أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العلي العظيم وصدق مولانا رسول الله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. دعيس بموجود علماء كرام، سادات عزام، عزادار أبي عبد الله الحسين، خواتين وحضرات، إمام زمانا روحي وأرواحنا العالمين لتراب مقدمه الفداك، عزادار اور انہیں پرسا دینے کے لیے تشریف لائے ہوئے مومنین، خدا ہم سبوں کو امام عالی مقام ابی عبداللہ الحسین اور ان کے خواہر گرامی حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے دکھائے ہوئے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عنایت کرے. سب سے پہلے میں انجمن حیدریہ کے ایگزیکٹو باڈی، ان کے جملہ ممبر، بالخصوص بہادر عباس صاحب، ان کے ساتھیوں کا، محمد احمد کاظمی صاحب اور ان کے ساتھیوں کا، اس بڑی مجمع میں کرگل کے عوام اور کرگل کے عوام نے اس دیش کے تئیں، اس قوم کے تئیں، اپنے ملک کے تئیں جو خدمات انجام دی ہے، اسے آپ تک پہنچانے کے لیے اتنی خوبصورت اور اتنی بہترین پلیٹ فارم ہمارے لیے مہیا کی، اس کے لیے میں دل کی اتہ گہرائیوں سے کرگل کے عوام کی طرف سے انجمن حیدری اور ان کے جملہ اراکین کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور خدا بند عالم سے دس بدعا ہوں کہ خدا بند عالم امام عالی مقام کے بہترین مقاصد کو اس روئے زمین پہ بسنے والے ہر فرد فرد تک پہنچانے کی ہم سبوں کو توفیق سے نوازے. خدا بند عالم اپنے لارے شک و شبہ سے بری ہوئی کتاب میں ارشاد فرماتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا، بار الہ ہمیں عنایت کریں، ہمیں عطا کریں، من ازواجنا ہماری بیویوں سے، ہماری خواتین سے، وذریاتنا اور ہمارے نسل میں سے، قرۃ اعین ہمارے آنکھوں کا ٹھنڈک، وجعلنا للمتقین اماما اور بار الہ ہمیں اس روئے زمین پہ، اس دھرتی پہ متقین کے لیے امام قرار دینا. عزیزان گرامی، خدا بند عالم نے ہمیں وجود میں لے آیا اس دھرتی پہ اپنا نمائندہ بنائیں. انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں نے تمہیں اس دھرتی پہ، اس روئے زمین پہ اپنا نمائندہ بنا کے بھیجا. ہم اور آپ سب اس دھرتی پہ خدا بند عالم کے نمائندے ہیں، اور خدا بند عالم سے ہی ہم دس بدعا ہے کہ بار الہ ہمیں اپنے ہی ازواج سے، ہمیں اپنے ہی ذریات سے، اولادوں میں سے، اس سے آنکھوں کی ٹھنڈک
اور دنیا کے متقین کے لیے امام قرار دے دے۔ عزیزان گرامی، ہمیں اور آپ کو خداوند عالم نے اس دھرتی پہ معموم بنانے کے لیے پیدا نہیں کیا ہے۔ خداوند عالم نے ہمیں اس دھرتی پہ، اس روح زمین پہ دنیا کے متقین کے لیے امام بنانے کے لیے پیدا کیا ہے۔ اب ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے، ہم سبوں کی ذمہ داری ہے کہ اس فریضے کو کس بہترین طریقے سے ادا کر لیتے ہیں۔ مولا الموحدین امیر المومنین علیہ الاف التحیت والسلام ہم اور آپ سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں، لا تکن عبد غیرک وقد جعلك الله حرا، تم اس دھرتی پہ، اس روئے زمین پہ کسی کا غلام نہیں بننا، کسی کا نوکر نہیں بننا، کسی کا ماتحت نہیں بننا۔ خدا بند عالم نے تمہیں اس دھرتی پہ، اس روئے زمین پہ آزاد پیدا کیا ہے۔ اور ابی عبداللہ الحسین روحی وارواحن العالمین لتراب مقدم الفدا، کوف اور شام کے مجمع سے جب آخری خطاب فرما رہے تھے، یاد رکھے اس آخری خطاب کو، یا شیعۃ آل ابی سفیان ان لم یکن دین لکم ولا تخافون المعاد فکونوا احرارا فی دنیاکم۔ اے آل ابی سفیان کے ماننے والو، اے آل ابی سفیان کے پیروکارو، ان لم یکن دین لکم، اگر تم کسی دین کو نہیں مانتے ہو، کسی آئین کی پیروی نہیں کرتے ہو، کسی مذہب پہ عمل پیرا نہیں ہو، ولا تخافون المعاد، اور تمہیں قیامت کی ڈر نہیں، قیامت کا خوف نہیں، مرنے کے بعد کی زندگی کا تمہیں خوف نہیں، فکونوا احرارا فی دنیاکم، کم سے کم اپنی دنیا میں آزاد انسان تو رہا کرو، آزاد بشر تو رہا کرو، آزاد آدمی تو بننا۔ عزیزان گرامی، یہ امام علی مقام کا آخری خطبہ ہے جو کوفہ اور شام کے 30,000 مجمع سے مخاطب ہو رہا تھا۔ اس لیے عزیزان گرامی، خدا بند عالم نے ہمیں ایسی نعمت، لا زوال نعمت سے نوازا، جو نعمت پیامبر گرامی بعثت کے ذریعے لے آئے، جو نعمت غدیر کے ذریعے مولا الموحدین علی ابن ابی طالب لے کے آئے، جو نعمت کربلا اور عاشور کے ذریعے امام علی مقام لے کے آئے، جو نعمت زینب کبرا کربلا کی شیر دل خاتون، میں اپنی ماں بہنوں سے مخاطب ہوں، یاد رکھیں کربلا کا یہ پیغام 1280 سال سے آج تک اگر اس دھرتی پہ پہنچا ہے، اس دھرتی تک کربلا کی میسج، کربلا کی پیغام، عاشور کی پیغام، ملعون شمر کے خنجر کے تلے امام علی مقام کا پیغام ہم اور آپ تک پہنچا ہے، تو یہ زینب کبرا کربلا کی شہر دل خاتون کا ہے۔ اس لیے ماں بہنوں، آپ اپنی فریضے کو چھوٹا نہیں سمجھ لینا، آپ اپنے آپ کو غلام نہیں سمجھ لینا۔ یزید کے بڑے دربار میں جہاں پوری شاہی تمتراک کے ساتھ ویسا ہی دربار سجا ہوا تھا، بیرون مملکت کے سفرا بیٹھے ہوئے تھے، اور یزید اپنی پوری جلال و حشمت کے ساتھ، تمتراقی کے ساتھ علی کی شہر دل بیٹی کو للکار کے پکارتا ہے، اور ایسے میں کربلا کی شہر دل خاتون کا جواب سنے، اس بڑی مجمع میں کیا کہتی ہے، کہتی ہے یبن تلقا، خطاب کا انداز دیکھیں آپ، اس کی حیثیت، اس کی وقار اور شخصیت یاد دلا دیتی ہے، اے یزید
اے ہندے جگر خار کے بیٹے، تم اور تمہاری حیثیت کیا ہے؟ تم میرے نانا کے آزاد کیے ہوئے غلام ہو۔ میرے آپ سے گزارش ہے، جب بھی نعرے دے دے، نعرے صلوات ہو یا نعرے حیدری، جواب ایسی دیں کہ نہ صرف آپ کا مجمع جس طریقے سے آج حسین کے نام سے استعمار اور استبداد لرز بر اندام ہے، ویسے ہی نعرے کا جواب دیں۔ یا زہرا لبیک، یا زہرا لبیک، یا حسین لبیک، یا حسین۔ یا ابن الطلقاء، اے آزاد کیے ہوئے انسان، کت قیدک، جو کچھ تم کر سکتے ہو کر لو، جتنی مکر فریب اور حیلہ تم چلا سکتے ہو چلا لو۔ یہ کون کہہ رہی ہے؟ جس کے 18 کڑیل جوان کربلا کی تپتی ہوئی ریگستان میں کٹ مرے، جس کا خود سے بھی عزیز بھائی جگر گوشے رسول 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا کی تپتی ریگستان میں کٹ مرا، جس کا سارا خاندان اجڑ گیا، جو یک و تنہا معصوم بچوں کے قافلے لیے بد رہی تھی، ایسی کربلا کی شیر دل خاتون بڑی دربار میں کہتے ہیں، یا ابن الطلقاء کد قیدک وسنا معاشیتا، اور جو کچھ تم چاہتے ہو کر لو، واللہ خدا کی قسم لا تمحو ذکرنا، خدا کی قسم تم ہمارے ذکر کو، ہماری یادوں کو کبھی نہیں مٹا سکتے ہو۔ اور 1280 سال کے بعد آپ دیکھتے ہیں اربعین حسینی میں، پہلی اربعین حسینی میں 2 آدمی آئے، جابر ابن عبداللہ انصاری اور عطیہ اوفی، اور 1280 سال کے بعد اربعین میں 3 کروڑ کا مجمع، لبیک یا حسین لبیک یا زینب لبیک یا زہرا کہتے ہوئے کربلا میں ہے۔ عزیزان گرامی، آپ کے اور میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ کربلا سے ہے، آپ کے اور میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ حسین سے ہے، آپ کے اور میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ زینب سے ہے، آپ کے اور میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اہل بیت سے ہے۔ میں آتا ہوں آج کے موضوع پہ، کرگل کے جنگ میں مسلمانوں کا کردار۔ عزیزان گرامی، کیسا عجیب اتفاق ہے، آزادی کے 6 مہینے بھی نہیں ہوئے، کرگل کی یہ ڈسٹرکٹ پاکستان کے قبضے میں چلا گیا۔ 1 نومبر 1948 کو کرگل اور لداخ کی اس پوری سرزمین کو، جموں کشمیر کے 2/3 حصے پر مشتمل ہے، اس کو آزاد کرنے کے لیے ہندوستانی فوج کرگل کی طرف منہ کرتی ہے، حرکت کرتی ہے۔ اسی مہینے میں -25 ڈگری میں، 5 سے 6 فٹ کی برف میں، اور ہندوستانی فوج کو پتہ نہیں ہے کہ برف میں کیسے چلنا ہے، 11,000 فٹ کی
زوجلہ پاس کو کیسے عبور کر کے پاکستان سے روبرو ہونا ہے، مقابل ہونا ہے، اور ہندوستانی فوج کے آج سے 70 سال پہلے آزادی کے ٹھیک 6 مہینے کے بعد یہی کرگل کے غیور جیالے مسلمان اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور ہندوستان کے فوجوں کو لوکل جوتا، جسے ہماری زبان میں مشق بولا جاتا ہے، جو بہت ہی مضبوط چمڑے سے بنایا جاتا ہے، وہ مہیا کر کے انہیں بتا دیتے ہیں کہ برف کو برف پہ کیسے چلنا ہے اور زوجلہ کو کیسے کراس کر لینی ہے۔ اور 3 مہینے کے اندر ہندوستانی فوج نے کرگل کی دھرتی سے، ہندوستان کی دھرتی سے، پاکستان کے ناپاک قدموں کو نیست نابود کر کے باغ کھڑے ہونے پہ مجبور کر دیا۔ یہ آج سے 70 سال پہلے کا واقعہ آپ کو بتا رہا ہوں، اسی مہینے میں، اور ٹھیک 50 سال کے بعد مئی کے مہینے میں 1999 کو، 1999 میں مئی کے مہینے میں دوسری بار سازش رچی جاتی ہے، دوسری بار کرگل کے سرزمین پہ ہندوستان کے سرزمین کو ہتھیانے کی سازشیں رچی جاتی ہے، اور وہ بھی ٹھیک آگرہ سمٹ کے بعد، لاہور ڈکلیریشن کے بعد، پیٹ پیچھے سے وار کر کے کرگل کے سرزمین کو ہتھیانے کی سازش رچی جاتی ہے، اور ٹھیک اسی زوجلہ کو اور اس کے آس پاس جتنے بھی ملحقہ علاقے ہیں انہیں قبضہ کرنے کے لیے نام نہاد فوجیوں کو اتارا جاتا ہے، اور ان نام نہاد فوجیوں کو کرگل کی سرزمین سے بگانے کے لیے، پاکستان کے ناپاک عزائم کو مٹی میں ملانے کے لیے، پھر ایک بار کرگل کے یہ مسلمان اور غیور عوام حسینی عزم و ارادے کے ساتھ، حسینی شجاعت اور شہامت کے ساتھ پھر اٹھ کھڑی ہو جاتی ہے، اور ہندوستان کے فوجیوں کے شانہ بشانہ، میں خود اس وقت جنگ کے میدان میں تھا، ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ میں کام کرتا تھا، پونیز اور پوٹرز مہیا کرتا تھا، جنگ زدہ علاقوں میں جا کے لوگوں کے احوال پرسی کرتے تھے، کرگل کا آدھا حصہ شمال سے مائگریٹ ہو کر، ایل او سی سے مائگریٹ ہو کر جنوب کی طرف چلے آئے، اس آدھی آبادی کو شلٹر، غزہ، رہائش کے سامان ہم پہنچانے کے لیے امام خمینی میموریل ٹرسٹ، اس کے علماء اور اس کے جوان رات دن ایک کر بیٹھے، کرگل کے غیور عوام نے رات دن ایک کی، اور ہندوستان کے فوجیوں کے شانہ بشانہ پاکستان کے ناپاک عزائم کے ساتھ لڑے، اور 26 مئی 1999 کو آخری چوکی سے بھی پاکستان کے فوجیوں کو مار بگا دیا، اور یہ فتح، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں غلط فہمی کے شکار نہیں ہونا، یہ نہیں سوچ لینا کہ کربلائی کرگل کا ہے، کربلائی مسلمان ہے، تو یہ اپنی میاں مٹھو بن رہا ہے، یہ اپنی خود تعریف کر رہا ہے، یہ اپنے آپ کو بڑا چڑھا کے پیش کر رہا ہے، یہ میں سٹیٹمنٹ آپ کو دے رہا ہوں، کرگل جنگ کے بعد، کرگل کنفلکٹ کے بعد پہلی بار لداخ میں اسٹیبلش ہوئے 14 کورس کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ارجن رائے کا سٹیٹمنٹ میں آپ کو بیان کر رہا ہوں، ان کے ساتھ پوری محاسبہ میں چلا ہوں، پوری کرگل کے گاؤں چپا چپا، محلہ محلہ میں نے گردش کی ہے، میں نے سروے کیا ہے، چپا چپا ہم نے چھان مارا ہے، ایک وقت وہ بھی آیا یہ حقیقتیں بتلانے کی ہے،
ایک وقت وہ بھی آیا دوران جنگ، آپ نے بھی سنا ہوگا، کرگل کے لوگوں پہ مخبری کا الزام لگا دیا گیا، کہا یہ مسلمان ہیں، جیسے آج کل الزام لگا رہے ہیں الٹا نیشنلسٹ والے لوگ مسلمانوں سے نیشنلسٹ ہونے کا، ہندوستانی ہونے کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے تگودوں میں ہیں، ان کی اپنی قومیت کا پتہ نہیں، اپنے وجود کا پتہ نہیں، ان لوگوں کے وجود کو سوال یا نشان بنا رہا ہے جنہوں نے پوری زندگی اس دیش کے لیے، اس ملک کے لیے، اس وطن کے لیے اپنے بچوں اور بزرگوں کی قربانی دی ہے۔ کرگل کے لوگوں پہ مخبری کا الزام لگا، اور اس وقت کے چیف منسٹر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، اس وقت کے 15 کور کمانڈر جنرل کرشن پال کرگل آتے ہیں، کرگل آ کے کرگل کے نمائندوں کے ساتھ میٹنگ کی جاتی ہے، اس میں امام خمینی میموریل ٹرسٹ کو میں ریپرزینٹ کر رہا تھا، میڈیا کا جم میں غفیر کھڑا تھا، یہ دوران جنگ کا ہی میں آپ کو بتا رہا ہوں، جم میں غفیر کھڑا تھا، اس سے ایک رات پہلے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر پہ بم گرا، ڈی سی کے رہائش گاہ پہ بم گرا، ڈپٹی کلیکٹر کے گھر پہ بم گرا، اس کے بعد بھاگے بھاگے چیف منسٹر، چیف سیکرٹری، 15 کور کمانڈر جنرل کرشن پال کرگل چلے آئے، سرکٹ ہاؤس میں میٹنگ بلائی، اس کے بعد بے شرمی کی انتہا ہے، ہمارے چیف منسٹر صاحب ہمیں ہی کٹہرے میں کھڑا کر کے کہتے ہیں آپ میں سے کوئی مخبر ہے، آپ میں سے کوئی انفارمر ہے، ہمارا سارا مجمع، سارے نمائندے دم بخود تھے، کہیں تو کیا کہیں، جن کے گھر اجڑ گئے، جن کے مال و دولت اجڑ گیا، جن کا آشیانہ اجڑ گیا، جن کے مسجد، سکول، ہاسپیٹل بم کے زد میں آئے، تباہ ہوا، شہید ہوئے، انہیں پہ الزام لگائی جاتی ہے مخبر ہونے کا، میں نے سوچا ہمارے بزرگ جواب دے دیں گے، خاموش بیٹھے رہے، میں اٹھ کھڑا ہوا، میں نے کہا فاروق صاحب اسی لہجے میں زبان سنبھال کے بات کریں، ہم آپ کے طرح کے مسلمان نہیں ہیں، ہم موت سے نہیں ڈرتے ہیں، ہم ایک بار جیتے ہیں ایک بار مرتے ہیں، وہ آپ ہوں گے جو ہر جگہ موت کے ڈر سے بیانات بدلتے رہتے ہیں۔ کرگل کے نوجوانوں کی سلامتی کے لیے بابا نے بیعت کروا، میں نے کہا یہ ہم نہیں ہیں، یہ آپ ہیں، ہم موت سے نہیں ڈرتے ہیں، اگر ہم انفارمر ہوتے، ہم مخبر ہوتے تو کنڈر گارڈن میں پڑھ رہے معصوم بچوں کے ایک نہیں تین تین چار چار سکولوں پہ بم گرا دیتے، مرکزی بازار پہ بم گرا لیتے، جامع مسجد پہ بم گرا دیتے، ہاسپیٹل پہ بم گرا دیتے۔ لیفٹیننٹ جنرل اور کرشن پال صاحب کہتے کربلائی صاحب آپ کو فاروق صاحب کی بات سمجھ میں نہیں آئی، میں نے کہا میں اچھی طرح سے سمجھ گیا فاروق صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں، لیکن یہ کان کھول کے سن لے، میڈیا بھی سن لے اور آپ بھی سن لے، ہم آپ کی طرح نہیں ہیں، ہم نے اس سرزمین کے لیے آج سے 50 سال بھی پہلے بھی خون دی ہے، اور اس کو نہ پاکستان کے ناپاک ارادوں سے بچا کے رکھا ہے، اور آج بھی بچائیں گے، اور ہم نے بچا لیا۔ ٹھیک اسی کے بعد 99 کے بعد جب لیفٹیننٹ جنرل کور کمانڈر 14 ارجن ریا ہے، انڈین آرمی کی ہسٹری میں پہلی بار ہے کہ 14 کور نے کلر پوسٹر چھپکا کے پوری بازار میں، پورا سٹی میں اعلان کر دیا، اگر کرگل کی جنگ جیتی ہے ہندوستان آرمی نے، ہندوستان نے جیتا ہے تو یہ کرگل کے مسلمانوں کی وجہ سے جیتا، ان کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے،
اس لیے غلط فہمی نہ ہو کہ کربلائی جذبات میں آ کے کہہ رہا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، ہندوستان زندہ آباد، کرگل کے جوان زندہ باد، کرگل کے جوان زندہ باد، کرگل کے شہید زندہ باد، حسین یاد زندہ باد، یزید یاد مردہ باد۔ بس میں اپنی تقریر کو کنکلوڈ کر رہا ہوں۔ میں آپ کی سماعتوں کو اس سے زیادہ تھکانا نہیں چاہتا ہوں۔ بس ایک گزارش میری آپ سے ہے، آج کرگل اگر محفوظ ہے، آج اگر لداخ محفوظ ہے، آج اگر ہندوستان محفوظ ہے، تو یہ مسلمانوں کی وجہ سے۔ یاد رکھیں، اس لیے کبھی بھی یہ نام نہاد میڈیا والوں کے پروپیگنڈے سے مرعوب نہیں ہونا، دب نہیں جانا، پس نہیں ہونا، احساس حقارت نہیں کرنا۔ یہ وہ قوم ہے جو سر کٹا سکتی ہے، سر کبھی جھکا نہیں سکتی ہے۔ اس لیے یاد رکھیں، میرے آپ سے گزارش ہے، میرے ہندوستان کے مسلمانوں سے گزارش ہے، پیدرم سلطان بدھ گزر گیا، ماضی گزر گیا، آج ہمیں حال اور مستقبل پہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ دوسروں کے پاس بی کے کٹورے لینے کے بجائے ایک دوسرے کو مدد کر کے، مسلمان ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی کوشش کر لو، دنیا کو جھکانے کی کوشش کر لو، نہ کہ دنیا کے پاس جھک جاؤ۔ اور یہی میری آپ سے گزارش ہے، یہی چیز کرگل کو، کرگل کی قوم نے کر دکھایا مکتب حسینی کی بدولت، اسلامی جمہوری ایران کے انقلاب کی بدولت۔ آج کرگل کی قوم کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ انقلاب خمینی کی وجہ سے ہے، اور آج ہم فخر کرتے ہیں کہ پیغمبر ہم سے ہیں، علی ہم سے ہیں، حسین ہم سے ہیں، زینب ہم سے ہیں، خمینی ہم سے ہیں، اور آنے والا صدی، آنے والا زمانہ امام زمانہ اور ہم سب سے ہے۔ خدا آپ سب ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت بہت شکریہ محترم اصغر کربلائی صاحب، آپ نے جو زمینی حالات بتائے کرگل جنگ کے دوران، اور جو آپ نے ہمت بندھائی پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی، آپ کے ہم شکر گزار ہیں آپ تشریف لائے۔ پاکستان کے ناپاک ارادوں سے بچا کے رکھا ہے اور آج بھی بچائیں گے، اور ہم نے بچا لیا۔ ٹھیک اسی کے بعد 99 کے بعد جب لیفٹیننٹ جنرل کور کمانڈر 14 ارجن ریا ہے، انڈین آرمی کی ہسٹری میں پہلی بار ہے کہ 14 کور نے کلر پوسٹر چھپکا کے پوری بازار میں، پورا سٹی میں اعلان کر دیا، اگر کرگل کی جنگ جیتی ہے ہندوستان آرمی نے، ہندوستان نے جیتا ہے، تو یہ کرگل کے مسلمانوں کی وجہ سے جیتا، ان کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ اس لیے غلط فہمی نہ ہو کہ کربلائی جذبات میں آ کے کہہ رہا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، ہندوستان زندہ آباد، ہندوستان زندہ آباد، کرگل کے جوان زندہ آباد، کرگل کے جوان زندہ آباد، کرگل کے شہید زندہ آباد، حسین یاد زندہ آباد، یا
بس میں اپنی تقریر کو کنکلوڈ کر رہا ہوں. میں آپ کی سماعتوں کو اس سے زیادہ تھکانا نہیں چاہتا ہوں. بس ایک گزارش میری آپ سے ہے, آج کرگل اگر محفوظ ہے, آج اگر لداخ محفوظ ہے, آج اگر ہندوستان محفوظ ہے, تو یہ مسلمانوں کی وجہ سے. یاد رکھیں, اس لیے کبھی بھی یہ نام نہاد میڈیا والوں کے پروپیگنڈے سے مرعوب نہیں ہونا, دب نہیں جانا, پس نہیں ہونا, احساس حقارت نہیں کرنا. یہ وہ قوم ہے جو سر کٹا سکتی ہے, سر کبھی جھکا نہیں سکتی ہے. اس لیے یاد رکھیں, میرے آپ سے گزارش ہے, میرے ہندوستان کے مسلمانوں سے گزارش ہے, پیدرم سلطان بدھ گزر گیا, ماضی گزر گیا, آج ہمیں حال اور مستقبل پہ سوچنے کی ضرورت ہے. دوسروں کے پاس بی کے کٹورے لینے کے بجائے ایک دوسرے کو مدد کر کے, مسلمان ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی کوشش کر لو, دنیا کو جھکانے کی کوشش کر لو, نہ کہ دنیا کے پاس جھک جاؤ. اور یہی میری آپ سے گزارش ہے, یہی چیز کرگل کو, کرگل کی قوم نے کر دکھایا مکتب حسینی کی بدولت, اسلامی جمہوری ایران کے انقلاب کی بدولت. آج کرگل کی قوم کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ انقلاب خمینی کی وجہ سے ہے. اور آج ہم فخر کرتے ہیں کہ پیغمبر ہم سے ہیں, علی ہم سے ہیں, حسین ہم سے ہیں, زینب ہم سے ہیں, خمینی ہم سے ہیں, اور آنے والا صدی, آنے والا زمانہ, امام زمانہ اور ہم سب سے ہے. خدا آپ سب ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ محترم اصغر کربلائی صاحب, آپ نے جو زمینی حالات بتائے کرگل جنگ کے دوران, اور جو آپ نے ہمت بندھائی پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی, آپ کے ہم شکر گزار ہیں. آپ تشریف لائے.